वेलकम बैक नाज़रीन। ज़बरदस्त में एक बार फिर खुश आमदीद। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा प्रोफेसर डॉक्टर सवेरा शामी साहिबा, हमारे साथ मौजूद हैं नामवर सहाफ़ी मोहतरम मुजीबुर रहमान शामी साहब। और नए देखने वालों को बताता चलूँ कि सवेरा जो हैं वो साहबजादी हैं शामी साहब की, और अगेन हमारी बड़ी इज़्ज़त अफजाई है। और जिसे कहते हैं शामी साहब ने एक मोहर सब्त की है दोनों ने आके कि भाई ज़बरदस्त जो है वो एक फैमिली शो है। माशाअल्लाह, शुक्रिया। फातिमा का सवाल था डिजिटल मीडिया वो उन्होंने आपने जो डिजिटल मीडिया की बात की वो की, तो मुझे ये लगता है कि डिजिटल मीडिया बड़ा, हम प्रोज्यूमर की बात करते हैं ना कि आप प्रोड्यूसर कंज्यूमर दोनों हैं, तो अब वो वक्त नहीं है कि आप अपनी आवाज़ दबा लेंगे या आपकी आवाज़ सुनी नहीं जाएगी। हाँ, देर से सुनी जाएगी लेकिन सुनी जाएगी। तो जो आप फील करते हैं, जिसका आपको एहसास होता है, उसको अगर आप मुनासिब अल्फाज में सोशल मीडिया के जरिए आप दुनिया तक पहुंचाना चाहें तो आप पहुंचा सकते हैं। तो जैसे मुझे मैं काफ़ी अर्से तक सोचती थी अपने घर में खुद ही किसी भी मसले पे कुड़ना, किसी मसले पे सोचना कि यार ये सोसाइटी में ऐसा क्यों हो रहा है, ये ऐसे खातून के साथ ऐसा सलूक क्यों हो रहा है, ये इतने ये मसले भी होते हैं, ये बात भी होती है। तो उसके बाद मैंने ये किया कि मैंने अपना एक चैनल शुरू कर लिया यूट्यूब का कुछ 10 दिन से। और जो अभी 10 दिन से? हाँ जी बिल्कुल। क्या नाम रखा आपने? डॉक्टर शामीज लेंस। डॉक्टर शामीज लेंस। वाह। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, मेरी शामी साहब के लेंस से तो ऑलरेडी दुनिया इतना देख रही है। तो उसी लेंस को हम आगे बढ़ा रहे हैं ना। इनके अपने लेंस हैं। मैं सवेरा शामी ही हूँ। ख़वातीन के अपने लेंस, मगर सवेरा भी हैं। सवेरा शामी ही हूँ। सो अपनी बात कहने का मौका, अब मुझे कम से कम ये होता है कि हो सकता है किसी को मेरी बात अच्छी ना लगे, लेकिन हो सकता है किसी को लगे भी। तो अगर कोई 2 लोगों को भी मेरी बात समझ आती है या मेरी बात पसंद आती है और उनकी जिंदगी में उसका कोई असर पड़ सकता है, तो मुझे लगता है कि मेरा जो काम था या जो मैं कंट्रीब्यूट करना चाहती हूँ सोसाइटी, वो मैंने कर दिया। वेरी गुड। तो इतने छोटे छोटे स्टेप्स हमें अगर हम लेंगे तो मेरा ख्याल है हम अपनी बात पहुंचा सकते हैं लोगों तक। ठीक है। हम देखते हैं कि शामी साहब बिल्कुल, कहीं बाज लोग तो बिल्कुल कोई लाइन लगाते ही नहीं है, और वो गुफ्तगू जो बहुत ही निजी महफिल में भी एक ख़ास उम्र के बाद लोग गुरेज करने लगते हैं कि भाई अब उम्र हो गई है तो ज़रा अब इस किस्म की गुफ्तगू से या मुग़ल्लज़ात से परहेज़ किया जाए। वो ये जानते हुए भी कि सोशल मीडिया जो है वो हर घर में देखा जाता है और हर बच्चे के पास है, हर बुज़ुर्ग के पास है, हर औरत के पास है, वो जो आता है मुँह में लोग कह देते हैं। इस रवैये को शामी साहब अब ये आज़ादी है, ये क्या है? देखें, जो सोशल मीडिया है उसमें तो देखें ना, आप खुद ही प्रोड्यूसर हैं, खुद ही एंकर हैं, खुद ही डायरेक्टर हैं, तो आप अपनी बात बराह रास्त लोगों तक पहुंचाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में और प्रिंट मीडिया में दरमियान में एक एडिटर भी आता है ना। जी जी जी। है जो एडिट करता है, देखता है क्या चीज़ छपनी चाहिए, क्या चीज़ नशर होनी चाहिए, तो वहाँ आपको आज़ादी मिल गई खुली। अब अगर आपकी तरबियत नहीं होगी, आपकी तालीम मुनासिब नहीं होगी, आप आदाब से वाकिफ़ नहीं होंगे, आप समाजी कदरें जो हैं उनके आचना नहीं होंगे, तो फिर अगर आप गधे को इजाज़त दे देंगे तो वो ढींचू ढींचू करेगा ना। तो अब यहाँ ज़रूरत है ना फिर तालीम की और तरबियत की। तो डिजिटल मीडिया जो है या सोशल मीडिया जो है, जहाँ उसने एक आज़ादी जो है उसका एक माहौल पैदा किया है, वहाँ गैर जिम्मेदारी का फ़रोग़ भी किया है। तो अब वहाँ आपको थोड़ी लोगों को समझाना है, उनको तरबियत देनी है, भाई ये कदगन अपने ऊपर एक लगाएं और बात की तहकीक कर लें और जांच परख लें। जो आप बात कह रहे हैं वो सच है, जो लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो होने चाहिए। अब मैं देखता हूँ कि हमारे बड़े बड़े नामी ग्रामी लोग भी हैं, वो यूट्यूब पे बैठते हैं, गैर जिम्मेदार हो जाते हैं। अब मैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में गुफ्तगू कर रहे होते हैं, बड़े हमारे पुराने सहाफ़ी हैं, इंतहाई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल हो रहे होते हैं। और ये जानते हुए भी कितनी तरबियत है कि भाई आप फैसले के ऊपर राय दे सकते हैं, मगर उस इंस्टीट्यूशन के ऊपर तो नहीं कर सकते। आपको ये अगर आप इस तरह करेंगे तो फिर यहाँ आके कानून की भी ज़रूरत पड़ती है और आपकी तकादा भी है, हमें तालीम की भी ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो मैं इनका फिर यहाँ से काम शुरू होता है ना। जी हाँ, तो इसी में आपको मैं इजाफा, जैसे अपनी फील्ड में मैं सिर्फ इस पे एक सवाल मेरा शामिल करिए कि आप क्या समझती हैं शामी साहब ने जो गुफ्तगू की कि सिर्फ लोगों की तरबियत की जाए, तरबियत से इसको दुरुस्त किया जाए, या कुछ रूल्स रेगुलेशन और रेगुलेट भी किया जाए इसे, या रेगुलेट करने से उसकी आज़ादी जो है वो सल्ब होगी? अच्छा, एक इसमें तो बड़ी एक अहम बात यह है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की हम बात करते हैं, आज़ादी इजहार राय की हम बात करते हैं। मैं उसके बारे में बताऊँ कि हमारे लोगों को ये पता ही नहीं है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की भी कोई लिमिट है।
ان کا تو خیال ہے کہ بس جو دل میں آئے گا بولیں گے, فریڈم آف ایکسپریشن ہے. ہمیں ایک پروجیکٹ ہم میڈیا انفارمیشن لٹریسی پہ آج کل کر رہے ہیں, اور اس کی کنسلٹیشنز ہم کر رہے تھے. تو ہم بہاولپور میں تھے, تو اس کے بعد جب ہماری کنسلٹیشن کے بعد اور جو گفتگو ہوئی, تو ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے کہا مجھے تو آج سے پہلے یہ بات پتہ ہی نہیں تھی کہ فریڈم آف ایکسپریشن میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس میں نہیں آتی, جو جرم کے زمرے میں آتی ہیں, جو فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے, اور آپ یہ نہیں کر سکتے جس لمٹ کو آپ کراس کریں گے. آپ کراس کریں گے, آپ جب بھی میری حدود میں آئیں گے تو آپ میری فریڈم کو تو کرٹیل کر رہے ہیں نا, اس کا اختیار تو آپ کو کسی نے نہیں دیا. تو جب ہم نے اپنے بچوں کو یہ بتایا ہی نہیں کہ فریڈم آف ایکسپریشن کی بھی کوئی حد ہے, اور یہاں تک آپ آئیں گے, اس سے آگے آپ نہیں آ سکتے, تو ظاہر ہے تربیت کی کمی ہے. ہم نے ان کو یہ نہیں بتایا. تو اس کے لیے تربیت بھی چاہیے, ہمیں میڈیا انفارمیشن لٹریسی کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اسکول کے بالکل کریکولم کا حصہ, دنیا جہان میں اسکول کے کریکولم کا حصہ, کیونکہ نئی چیزیں ہیں نا, اس کے بارے میں بتانا. گزشتہ کئی سالوں سے نمبر 1 ہے اس کے اندر, تو وہ اسکول سے شروع کریں گے نا تربیت, تاکہ بچہ, آپ ٹیکنالوجی دے رہے ہیں, آپ اس کو موبائل دیتے ہیں, آپ سارا کچھ دے رہے ہیں, لیکن جو ریگولیشن اور کنٹرول ہے نا, اس کے درمیان بہت باریک لائن ہے. اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ اس کو جب آپ کراس کرتے ہیں تو مسائل آتے ہیں. تو ریگولیشن ہونی چاہیے, مگر صحافی کریں نہیں, صحافی نہیں کرے, جو باڈیز آپ کی ہیں رسپانسبل, وہ ریگولیشن کریں, لیکن کنٹرول کرنے کی کوشش نہ کریں. نہیں تو پھر دیکھیں نا, وہ یہی تو دیکھیں نہیں, یہاں تو ہر شخص صحافی ہے. صحافی سے بنا دی کہ اے پی نیس ہے ہماری دیگر تنظیمیں. صحافی کہاں گیا؟ اب یوٹیوب پہ یا فیس بک پہ ہر بندہ صحافی. جی وہ تو آپ, یہ تو آپ صحافی جو ہے اس کا معاملہ تو صرف الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا میں رہ گیا. جی ہاں, سوشل میڈیا نے تو تمیز ختم کر تو ریگولیٹ کون کرے گا شامی صاحب؟ دیکھیے بات اب یہی مشکل پیدا ہے نا, کہ یہ جو آپ سے پلیٹ فارم ہے نا سوشل میڈیا کے, وہ آپ کے ملک میں ہیں ہی نہیں, دفاتر ہی نہیں, وہ بین الاقوامی ہیں. آپ کے ملک میں تو کوئی دفاتر ہی نہیں ہے, آپ کے قانون کے سامنے وہ جواب دہی نہیں ہے. آپ کا بھائی ایک ہی چوائس رہ جاتی ہے کہ چک لو انہوں. اچھا, بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ بندہ پاکستان میں ہوتا ہی نہیں ہے, وہ دلی میں بیٹھا ہوا ہے, وہ تل ابیب میں بیٹھا ہوا ہے, واشنگٹن میں بیٹھا ہوا ہے, اور یہاں ایک اپنی مغالطات جو ہے وہ انڈیل رہا ہے, اور ڈس انفارمیشن پھیلا رہا ہے, مس انفارمیشن پھیلا رہا ہے. تو یہ ایک بڑا چیلنج بھی تو ہے نا, یہ ایک اس وقت ایک بڑا مسئلہ ہے جس کو آسان نہیں ہے. تو آپ نے جیسے بات کی, پر نتیجہ جس پہ جو قابو آ جائے چک لو, تو وہ کرنا پر قابو ہی نہیں آتے لوگ. اچھا شامی صاحب, ایک چیز میں نے بڑی شدت سے محسوس کی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ جو پرانے صحافی جو خاص طرح سے تربیت یافتہ تھے یا خاص اداروں سے ایک ٹریننگ لے کے آئے ہوئے تھے, ایک پروسیجر کے تحت آئے ہوئے تھے, ان کی اپنی طرز کی مشکلات تھیں, اور وہ مشکلات جو تھیں وہ اداروں کے ساتھ تھیں, پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ تھیں, اور کبھی کبھی بات حد سے بڑھ جاتی تھی اور مشکلات ان کو فیس کرنی پڑتی تھی. یہ جو ہمارے سوشل میڈیا کے دوست آئے ہیں, میں دیکھتا ہوں پڑوسی ملک میں بھی اور ہمارے یہاں بھی, ان میں سے بہت سارے لوگ ہر طرح کی مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں. مقبولیت کے بعد ان کے پاس مقبولیت بھی آئی ہے, پیسہ بھی آیا ہے, مگر چونکہ معاشرے کا جو فیبرک ہے اس میں مسالک کے حوالے سے, اس میں لوگوں کی دیگر معاملات پہ سینسٹیوٹیز کے حوالے سے اس طرح سے ادراک نہیں ہے. جو آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں, نتیجہ یہ ہے کہ پھر وہ دنیا ان کے پیچھے پیچھے ہوتی ہے اور وہ آگے آگے ہوتے ہیں. کوئی فرار ہو رہا ہے, کوئی بھاگ رہا ہے, کوئی چھپ رہا ہے. وہاں بھی یہی ہوا, انڈیا میں بھی لوگوں کو جان بچانا مشکل ہو گیا, یہاں پہ بھی یہی معاملات ہو رہے ہیں. ان بہت سارے نوجوانوں کے لیے جن کو بہت فیم اور پیسہ ملا مگر بہت سارے خطرات سے ایکسپوز ہو گئے ہیں اور وہ مشکل ان کو پیش آ رہی ہے. اس سارے معاملے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, جب آپ غیر ذمہ داری سے بات کرتے ہیں, آپ کے ویوز بڑھتے ہیں, پھر آپ کی انکم بڑھتی ہے. اب یہ بڑی عجیب بات ہے نا, آپ یہ طرح طرح کی غیر ذمہ دارانہ باتیں کریں گے, آپ لوز ٹاک کریں گے, اپنی ویورشپ جو ہے بڑھائیں گے تاکہ اس سے پھر ریٹرن ہو, پھر پیسہ آپ کو ملے. اب یہ ایک بڑا ہی عجیب سا ایک سائیکل ہے. تو یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ اس کو غور کرنا پڑے گا, اس پہ اس کا کوئی سدباب کرنے کی. خود اپنے ان لوگوں کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے, ان لوگوں کے بھی لیے اور آپ اپنے معاشرے کو اس طریقے نہیں پھینک سکتے دوسروں کے سامنے کہ جیسے چاہیں چیٹ پاٹ کر دیں اس کی, اور غلط سلط خبریں پھیلا کے لوگوں کو لڑا دیں اور بڑھا دیں. ابھی آپ دیکھیں جنگ کے دوران میں کیا ہوا انڈیا میں, کیسی کیسی خبریں جو ہیں وہ غلط نہیں دی گا, وہاں سر پکڑ کے لوگ بیٹھے ہوئے. پوری دنیا میں انڈیا کا سوشل میڈیا تو ہوا, اور جو مین سٹریم میڈیا ہے وہ بھی سوشل میڈیا کے پیچھے لگ گیا, اور اب جھوٹ ہی جھوٹ پھیلا دیا. تو اب یہ جو چیلنج ہے کہ جھوٹ کو کیسے آپ نے روکنا ہے. آزادی اظہار جو ہے وہ اپنی جگہ ہے, لیکن جھوٹ پھیلانے کی آزادی جو ہے وہ تو آزادی اظہار تو نہیں ہے نا, نہیں دے سکتے. ٹھیک.
Stay with us ناظرین, کہیں نہیں جائیے گا. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ پروفیسر ڈاکٹر سویرا شامی صاحبہ. آپ ہیڈ ہیں ڈیجیٹل میڈیا کی پنجاب یونیورسٹی میں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم مجیب الرحمان شامی صاحب. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. چھوٹے سے وقفے کے بعد